اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نالج فیکٹری کے دوستو السلام علیکم ناظرین اکرام دماغ کو انسان پر حکمران کی حیثیت حاصل ہے کیونکہ ہمارے جسم کو صحیح طریقے سے کام کرنے اور صحت مندانہ ایکٹیویٹیز کے لیے دماغ کا صحیح کام کرنا انتہائی ضروری ہے پھر چاہے وہ جاگنے کی حالت میں ہو یا سونے کی حالت میں اکثر اوقات نجی یا معاشرتی پریشانیاں انسان کو نفسیاتی مسائل سے دوچار کر دیتی ہیں اور ان پریشانیوں سے ملنے والا ڈر خوف یا نادیدہ قوتوں کا تصور انسان کو نفسیاتی طور پر متاثر کر رہا ہوتا ہے جو مختلف بیماریوں الیوژن اور ہلوسینیشن کی صورت میں سامنے آتا ہے نالج فیکٹری کے دوستو جسمانی اور دماغی فالج کے بارے میں تو آپ اکثر سنتے ہی ہوں گے لیکن آج ہم آپ کو ایک ایسے فالج کے بارے میں آگاہ کریں گے جو یقیناً بہت سے لوگ محسوس تو کرتے ہوں گے لیکن وہ اس بیماری کو سمجھنے سے قاصر ہیں اس بیماری کو سلیپ پیرالائسس کہتے ہیں سلیپ پیرالائسس کیا ہے کیوں ہوتی ہے کیا وجوہات ہیں اور اس کا علاج کیا ہے آئیں ذرا اسے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں معزز خواتین و حضرات سلیپ پیرالائسس نیند کے دوران آنے والا ایک ایسا فالج ہے جو لاشعور کے درمیانی حصے کو کہتے ہیں جہاں انسان کا دماغ تو جاگ رہا ہوتا ہے لیکن جسم کسی بھی قسم کی حرکت سے قاصر ہوتا ہے اس حالت میں انسان مختلف قسم کی کیفیات سے گزرتا ہے جن میں سے چند ایک کیفیات پر ہم آج بات کریں گے سینے پر کسی بھاری چیز کا دباؤ محسوس ہوتا ہے گلے پر دباؤ یعنی سانس رکنے لگتی ہے اور ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی نادیدہ قوت کے زیر اثر آ گئے ہوں آواز بند ہونے لگتی ہے اور غیر معمولی تصاویر انسانی ذہن میں ابھرتی ہیں انسان نادیدہ چیزوں کو محسوس کر رہا ہوتا ہے اور خود کو کمرے میں ان کے ساتھ بالکل تنہا محسوس کرتا ہے اور وہ اس دوران خود کو شدید خطرات میں محسوس کرتا ہے بعض اوقات تو خود کو مردہ تصور کر لیتا ہے وہ ان چیزوں کو محسوس کر رہا ہوتا ہے جو اصل میں موجود ہی نہیں ہوتی بعض اوقات تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہاں کچھ عجیب سی آوازیں سنتا ہے جیسے سرگوشیوں یا کہکوں کی آوازیں کئی بار خود کو گرتا ہوا یا اڑتا ہوا بھی محسوس کرتا ہے اور ایک انتہائی دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ کسی سائے کو کمرے میں داخل ہوتا یا کھڑکی سے کودتا ہوا بھی دیکھتا ہے جبکہ حقیقت میں وہ صرف نیند کے زیر اثر سلیپ پیرالائسس کا شکار ہوتا ہے ناظرین اکرام صدیوں پہلے اس قسم کی بیماری کو بہت سی غیر مری قوتوں سے جوڑ دیا جاتا تھا اور اب بھی کچھ لوگ ایسا ہی کر رہے ہیں لیکن تحقیق کے بعد اس کی اصلی وجہ کچھ اور ہی ہے ماہرین کے مطابق ہوتا کچھ یوں ہے کہ انسان نیند کی حالت میں عموماً پانچ حالتوں میں سے گزرتا ہے جس میں دو سٹیجز ہوتی ہیں پہلی سٹیج کو ریپڈ آئی موومنٹ یعنی گہری نیند اور دوسری سٹیج کو نان ریپڈ آئی موومنٹ یعنی عارضی نیند کہتے ہیں یہ لفظ سننے میں عجیب ہے اور ہم میں سے اکثر لوگ اس سے ناواقف ہیں اس لیے میں یہاں گہری نیند اور عارضی نیند کے لفظ ہی استعمال کروں گا تو نالج فیکٹری کے دوستو نیند کے دوران انسان کے جسم میں گہری نیند اور عارضی نیند کی لیئرز چلتی ہیں یہ لیئرز چند سیکنڈ سے چند منٹ کی ہوتی ہیں اور انسانی نیند کا 75% حصہ گہری نیند کے زیر اثر ہوتا ہے اب سلیپ پیرالائسس اس صورت میں ہوتا ہے جب انسان گہری نیند سے نکل رہا ہوتا ہے یا داخل ہو رہا ہوتا ہے اس دوران جسم کا تعلق دماغ سے بالکل کٹ جاتا ہے اور جسم مفلوج ہو جاتا ہے اور اس طرح کی کنڈیشن سے دوچار ہو جاتا ہے خواتین حضرات یہ بیماری اکثر دوسری بیماریوں کی وجہ سے بھی ہوتی ہے یا پھر یہ خود ان بیماریوں کی وجہ بن رہی ہوتی ہے ماہرین طبیعت کا کہنا ہے کہ اس کی ایک اور بڑی وجہ بالکل الٹا یا بالکل سیدھا سونا ہے اور میں قربان جاؤں اپنے دین پر جس نے 1400 سال پہلے ہی ہمیں ایسے سونے سے نہ صرف منع فرمایا بلکہ سونے کے آداب بھی بتائے جس پر ہماری ایک تفصیلی ویڈیو موجود ہے اس کا عنوان سونے کے آداب اور جدید سائنس ہے آپ کو اس ویڈیو کا لنک اس ویڈیو کے آخر میں یا ڈسکرپشن میں دونوں جگہ پر مل جائے گا خیر دوستو یہ بیماری کوئی خطرناک بیماری نہیں ہے اس سے بچنا انتہائی آسان ہے وقت پر سوئیں اور پریشانیوں سے بچیں کیونکہ اگر سوچنے سے پریشانیاں ختم ہوتی تو آج ہر بندہ تمام پریشانیوں سے آزاد ہوتا اس لیے پریشانیوں کے خاتمے کا ایک ہی حل ہے اور وہ ہے نماز جب آپ اللہ کے قریب ہوں گے تو وہ آپ کے قریب ہوگا اور جب وہ آپ کے قریب ہوگا تو پریشانیاں آپ سے دور ہوں گی اس لیے نماز قائم کریں اور دوسروں کو بھی اس کی تلقین کریں اگر آپ کو ہماری کوشش اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور ویڈیو کو دوسروں تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیں اپنی بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا کل ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتے داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ